अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ़्ते की बड़ी अहम खबरें लेकर। मामला ये है एक्वेरियस, ये हफ़्ता वैसे 28 जुलाई से 3 अगस्त तक है। तो पहली ही जो मेजर चेंज आनी है वो वीनस की वजह से है। वीनस आपके 7th हाउस में 28 जुलाई को अपीयर हो जाएगा। 7th हाउस के बड़े बड़े एडवांटेजेस अब आपकी ज़िंदगी में चेंज लाने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े हैं। 7th हाउस में वीनस की अपीयरेंस हस्बैंड एंड वाइफ रिलेशन को गैर मामूली सतह पर ले जाएगी। ऐसे एक्वेरियस जो किसी वजह से मियाँ बीवी में क्लैशेस चल रहे थे, झगड़ा था, बदएतमादी थी, शकूक थे, तो वीनस के 28 जुलाई को वहाँ पर आ जाने से कुछ सहल, कुछ खुशगवार तब्दीलियाँ, कुछ नाराज़गियों का ख़ात्मा, कुछ मोहब्बत का इजाफ़ा ये पैदा होगा। और जो पेयर्स हस्बैंड एंड वाइफ ऑलरेडी उन दोनों में से कोई एक एक्वेरियस था, तो उनके दरमियान ये वाला वीनस खैर और बरकत की वजह बनेगा। बीवी की किस्मत से शौहर को मिलेगा और शौहर की किस्मत से बीवी को मिलेगा। एंड वीनस की वजह से नए कारोबारी रवाबित भी पैदा होंगे शराकतदारी के। इसी 7th हाउस में सूरज भी ऑलरेडी मौजूद है। सो पेयर में से जो एक्वेरियस होगा, मियाँ बीवी में से या बिज़नेस पार्टनरशिप में से जो एक्वेरियस होगा, उसको इस सूरज की वजह से डोमिनेटिंग एबिलिटी मुयस्सर आएगी, उसकी अथॉरिटीज़ बढ़ेगी, उसकी प्लानिंग की वजह से मियाँ बीवी के मामलात हल होंगे। और उसी एक्वेरियस जो शराकतदारी के काम में होगा, उसकी प्लानिंग की वजह से शराकतदारी का कारोबार इन्हेंस होगा। इसी 8th हाउस में इसी 7th हाउस में मार्स भी मौजूद है। मार्स की मौजूदगी सन के साथ, वीनस के साथ, आपकी फैमिली के साथ हिजरत दिखा रही है। ऐसी हिजरत जो आपसी प्लानिंग के साथ की जाए, फैमिली की डेवलपमेंट के लिए की जाए, बच्चों की ग्रोथ के लिए की जाए, वो मुयस्सर आएगी। तो ये 3 चीज़ें ऑलरेडी चल रही थी। एक नई चीज़ भी होगी। वीनस तो 28 को आ जाएगा। 2 अगस्त को, 2 अगस्त को जिलहज का चांद भी 7th हाउस में ही अपीयर होगा। अगर जिलहज का चांद ना हो, एक जर्नल चांद हो जो आम महीनों का आता है, न्यू मून एंड फुल मून हर महीने ही इवेंट्स आते हैं एंड ये इवेंट इमोशनल फ्यूल की वजह बनते हैं। 7th हाउस में वीनस का होना ऑलरेडी मियाँ बीवी के लिए बहुत अच्छा था, लेकिन वहाँ पर जिलहज का चांद हो जाना मियाँ बीवी के रिलेशन को और ज़्यादा बाबरकत बनाएगा। अगर कोई ऐसा रिलेशन जो अपनी पीक पर पहुंचा था, अदावत की, नफ़रत की, तो इस चांद और वीनस की वजह से वहाँ ठहराव आएगा, दूरियां ख़त्म होंगी, नाराज़गियाँ ख़त्म होंगी। उम्मीद है कि मोहब्बत की राह हमवार हो जाएगी, टेढ़े दिल सीधे हो जाएंगे एंड हस्बैंड एंड वाइफ में रिलेशन बेहतरी की तरफ जाएंगे। ये इस चांद की, और इसका बरकत का भी पहलू है क्योंकि ये वाला चांद जिलहज का है। तो जिलहज के ये जो बड़े 10 दिन जो 2 अगस्त से शुरू होंगे, ये अदरवाइज़ भी बरकत की वजह बनेंगे, खैर की वजह बनेंगे, स्पिरिचुअल ट्यूनिंग की वजह बनेंगे, इंसाफ पसंदी की वजह बनेंगे, कुर्बानी देने की वजह बनेंगे और इबादत की तरफ दिल राग़िब होगा। इन 10 दिनों में हज भी आएगा, कुर्बानी भी आएगी, ईद उल अज़हा भी इन्हीं 10 दिनों में होगी। तो उलमा कराम वैसे भी इसके बारे में, इसकी अफादियत के बारे में बयान करते रहते हैं। ये बड़े 10 दिन अब बहरहाल आपके लिए मुफीद होंगे और इसका चांद आपके यहाँ 7th हाउस में होगा तो उस वक़्त और ज़्यादा मुफीद हो जाएगा। 2 अगस्त को एक और खुशखबरी आपको मिलेगी। आपके 6th हाउस में मरकरी रेट्रोग्रेड चल रहा था, अब वो 2 अगस्त को, 1 अगस्त को वो डायरेक्ट होगा और उसका एडवांटेज आपको 2 अगस्त से मिलना शुरू होगा। 6th हाउस में मरकरी का होना 3-4 तरह की पॉजिटिविटी पैदा करता है। मरकरी वैसे कम्युनिकेशन का स्टार है, मरकरी वैसे जहनी जरखेज़ी का प्लैनेट है, क़ुव्वत हाफ़ज़ा का प्लैनेट है, प्रेजेंटेशंस का प्लैनेट है, एक्सप्लोर करता है आपकी सलाहियत को। 6th हाउस में इसके एडवांटेज ज़रा डिफरेंट अंदाज के होते हैं। 6th हाउस क्योंकि हाउस ऑफ हेल्थ है, तो तमाम तरह की जहनी ख़राबियाँ जो किसी एक्वेरियस को लाहक थी, डर लाहक था, खौफ लाहक था, डिप्रेशन लाहक था, प्लानिंग नहीं कर पाते थे, अपने आप पर काबू नहीं था, गुस्सा बहुत आता था, जल्दबाजी बहुत भर गई थी, तो मरकरी के डायरेक्ट होने से इन चीज़ों का ख़ात्मा मुमकिन हो पाएगा।
اور کچھ چیزیں ادھر جو نیا چاند ہوگا اور وہ ذی الحج کا ہوگا، اس کی خیر اور برکت کی وجہ سے وہاں سے بھی اسپرچل سمودھنیس آئے گی، روح کو ایک سکون میسر آئے گا، ذہن کو ایک سکون مرکری کے ڈائریکٹ ہونے سے میسر آئے گا، میاں بیوی کے ریلیشن بھی زندگی میں ایک اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ تو یہ 3-4 سبجیکٹس بڑے پازیٹیو ہیں۔ وینس اور نیو مون کے 7th ہاؤس میں ہونے سے شادی کی راہیں بھی ہموار ہوں گی۔ جو لوگ آلریڈی نکاح میں ہیں اور رخصتی نہیں ہو رہی، ان کے لیے راہیں ہموار ہوں گی۔ جن لوگوں کے ہاں یہ پلان چل رہا ہے کہ انہوں نے آئندہ کچھ دنوں میں نکاح کرنا ہے یا شادی کا ایونٹ رکھنا ہے، تو اس وینس اور اس چاند کی وجہ سے ان کے اس نکاح میں ایکسٹرا خیر برکت میسر آئے گی، اور ان کی کامیابی، ان کے نکاح کی کامیابی اور نکاح کے بعد کی زندگی کی کامیابی بڑے لیول پر انہیں میسر آئے گی۔ اور اس سے سول ایکسچینجز بھی ہوں گی، اسپرچول اٹیچمنٹس بھی پیدا ہوں گی، ذہنی ہم آہنگی بھی پیدا ہوگی۔ تو ریلیشن شپ کے بڑے بڑے ایڈوانٹیجز آپ کو میسر ہیں۔ جو 2 دیگر خبریں ہیں جس میں سیٹرن 12th ہاؤس میں ریٹروگریڈ ہے اور جوپیٹر 11th ہاؤس میں ریٹروگریڈ ہے، یہ دونوں ایسی خبریں ہیں جو ایک تو اچھی ہے سیٹرن کا ریٹروگریڈ ہونا، اس کی وجہ سے تو آپ کی 6.5 ٹوٹی ہوئی ہے۔ جو جوپیٹر کی ریٹروگریشن ہے وہ بھی اسی مہینے 8-10 دن کے بعد ریزالو ہو جائے گی۔ اگلے ہفتوں میں اس کی خبریں بھی آپ کو سناؤں گا، بلکہ الگ ویڈیو بناؤں گا۔ وہ بھی ایک بڑا ایونٹ ہے، 5 مہینے کے بعد اس نے ڈائریکٹ ہونا ہے، تو اس سے آپ کو کیا کیا ایڈوانٹیج ملیں گے وہ آپ کو میں ضرور بیان کروں گا۔ یورینس آپ کے ہاں 4th ہاؤس میں ہے، یہ بڑا ہے، لگجوریس ہے۔ اس کی اگر وہ 60-70 آپ کے آڑے نہ آئے، اور یہ جو چھوٹے چھوٹے سٹارز اکثر ریٹروگریڈ ہو جاتے ہیں، جیسے مرکری سال میں 3-4 دفعہ ریٹروگریڈ ہوتا ہے، جوپیٹر آپ کے ہاں 13 مہینوں میں 5 مہینوں کے لیے ریٹروگریڈ رہتا ہے، اسی طرح دیگر سٹارز بھی ریٹروگریڈ ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ ان چیزوں کو کسی طرح تدارک کر لیں تو یورینس آپ کو 7 سال کے لیے پازیٹیوٹی دے رہا ہے۔ ان ریٹروگریشنز کو ریکور کرنے کے لیے جو جرنل ریمیڈی ہے وہ روبی یا ایمرلڈ 11 کیرٹ کا ہے، لیکن وہ جرنل ہے۔ میں ہمیشہ سے ہی آپ کو جرنل ریمیڈیز بتاتا آ رہا ہوں، لیکن کمنٹ سے مجھے پتہ یہ چلا کہ لوگ اسی کو پراپر ریمیڈی سمجھتے ہیں۔ سو میں بینگ اے پروفیشنل یہ بات بتا دوں کہ وہ جرنل ریمیڈی ہے جن لوگوں کو اپنے اسینڈنٹ کا پتہ ہے، اپنی ورتھ کا پتہ ہے، اپنی سکلز کا پتہ ہے، اور وہ ادھر سے اپنی صلاحیتوں کو پرکھ کر، ٹائم کو پرکھ کر اسی جرنل ریمیڈی کو ہی یوز کر جاتے ہیں، دین فائن، اچھی بات ہے، وہ لوگ جینیس ہیں، انہوں نے بہت اویئر ہیں۔ لیکن جن لوگوں کو اپنے اسینڈنٹ کا پتہ نہیں، اپنے رجحان زندگی کا پتہ نہیں، اپنی صلاحیتوں کا ذرا بھی اندازہ نہیں، اپنی ریشو آف سکسیس کا بھی ذرا اندازہ نہیں، ان لوگوں کو یہ ضرور چاہیے کہ وہ پہلے اپنا پرسنل ذائچہ ایک دفعہ بنا لیں، برتھ چارٹ ایک دفعہ ضرور بنا لیں، اس سے آگاہی ہو جائے گی کہ آپ کی ورتھ کیا ہے۔ اس کے لیے نمبر بینگ اے پروفیشنل نیچے چلتے رہتے ہیں، جب آپ ان پر رابطہ کریں گے تو پراپر آپ کو وہاں سے رہنمائی مل جائے گی کہ کیسے بنایا جا سکتا ہے۔ جب آپ اسے فالو کریں گے تو آپ کو آپ کی ذاتی قسم کی ریمیڈی مل جائے گی، آپ کو اپنی صلاحیتوں کا اندازہ ہو جائے گا، مستقبل قریب کا اندازہ ہو جائے گا، اس سے پھر آپ ان ویڈیو سے اور زیادہ اچھے انداز سے فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں میرے اس بات کو سمجھانے کو آپ پازیٹیولی لیں گے اور اس سائنسز سے آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ اگلے ہفتے جو خبریں میں دینے جا رہا ہوں وہ غیر معمولی ہیں، اس سے اگلا ہفتہ جب جوپیٹر ڈائریکٹ ہوگا وہ بھی غیر معمولی، مارس نے بھی اپنا گھر بدلنا، بہت ساری تبدیلیاں اگلے کچھ دنوں میں آ رہی ہیں۔ اگر آپ اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں گے تو آپ کو جنرل چیزیں بھی پتہ چل جائیں گی، اور پھر جو آگے مستقبل قریب کی چیزیں ہیں ان کا بھی اندازہ ہو سکے گا۔ اس کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، اس سے ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ جاتے جاتے ایک ریکویسٹ ضرور کروں گا کہ میری اگر دی ہوئی انفارمیشن سے آپ زندگی میں چھوٹی سے چھوٹی کامیابی بھی حاصل کریں تو جہاں اللہ کا شکر ادا کریں وہاں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگلے ہفتے اور بڑی انفارمیشنز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا اور مفید باتیں آپ کو بتاؤں گا، ٹائم سے اور آگاہی دوں گا، جو دیگر پلانٹی کیلنڈرز ہیں وہ اور بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے